बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मिस्टर ज़ोबी। दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे इलाके के 20 इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बताने वाला हूँ जहाँ की लड़कियों की खूबसूरती, उनकी अदाएँ, उनके डांस और उनकी बहादुरी की पूरी दुनिया दीवानी है। चाहे यूट्यूब हो या कोई भी सोशल नेटवर्क, जहाँ इन लड़कियों के डांस क्लिप नज़र आए, लोग उन्हें देखे बिना रह नहीं पाते। शुरू करते हैं फैक्ट नंबर 20 से, जो कि स्पेशली पाकिस्तानियों के लिए है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की वालिदा और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की वाइफ नुसरत भुट्टो का ताल्लुक भी कुर्द नस्ल से था। फैक्ट नंबर 19, जो कि स्पेशली मुसलमानों के लिए है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं फातिह बैतुल मुक़द्दस सलाहुद्दीन अयूबी का ताल्लुक कुर्द नस्ल से था। वो कुर्दिस्तान के इलाके तिकरीट में पैदा हुए थे। दोस्तों, ये इलाका इस वक्त इराक के कब्ज़े में है। इराक के कब्ज़े में क्यों है, ये आगे आने वाले बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट्स में आपको पता चलने वाला है। फैक्ट नंबर 18। दोस्तों, क्या आप जानते हैं YJA स्टार नामी फीमेल गोरिल्ला यूनिट का ताल्लुक कुर्दिस्तान से है, जो कि कुर्द लड़कियों की एक मिलिट्री फोर्स है। 2004 से शुरू किए गए इस मिलिट्री यूनिट की लड़कियों को सख्त से सख्त ट्रेनिंग दी जाती है। अगर आप इन लड़कियों के मिलिट्री एक्शंस अपनी आंखों से देख लें तो आपको अपनी आंखों पे यकीन नहीं आएगा, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे कंट्रीज की फौजियों से ज़्यादा एक्टिव ये लड़कियां होती हैं। ये लड़कियां बड़े से बड़ा, मॉडर्न से मॉडर्न वेपन बड़ी आसानी से इस्तेमाल कर सकती हैं। फैक्ट नंबर 17। दोस्तों, कुर्दिस्तान 3,92,000 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया रखता है, जो कि जर्मनी और यूके के लैंड एरिया को मिलाया जाए फिर भी कुर्दिस्तान का ज़मीनी एरिया बड़ा बन जाता है। लेकिन इस सब के बावजूद कुर्दिस्तान को आज तक खुद मुख्तार मुल्क की हैसियत नहीं दी गई। फैक्ट नंबर 16। दोस्तों, सल्जूक अम्पायर के सूबा शाम के बादशाह नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह का ताल्लुक भी कुर्द नस्ल से था। दोस्तों, ये वही नूरुद्दीन जंगी हैं जिनके ख्वाब में मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और 2 साजिशी बहरूपियों से आगाह किया कि मदीना मुनव्वरा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक के करीब सुरंग खोदकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म मुबारक मदीना मुनव्वरा से कहीं और ले जाने की साजिश में थे। फैक्ट नंबर 14। दोस्तों, कुर्दिस्तान की गर्ल्स दुनिया की खूबसूरत तरीन गर्ल्स में शुमार होती हैं, लेकिन मेजॉरिटी कुर्दिश गर्ल्स अपनी मर्जी का जीवन साथी चुनने के बजाय कज़न मैरिजेस के बंधन में बांधी जाती हैं। दोस्तों, कुर्दिश लोगों का मानना है कि लड़की के निकाह का सबसे पहला हक उसके चचाजाद कज़न का होता है। फैक्ट नंबर 15। दोस्तों, कुर्दिस्तान की तकरीबन 4 लाख स्क्वायर किलोमीटर की ज़मीन 4 मुस्लिम कंट्रीज़ ने आपस में बांट रखी है, जिसमें 1,90,000 स्क्वायर किलोमीटर टर्की ने अपने हिस्से में ले रखी है, 1,25,000 ईरान ने, 65,000 स्क्वायर किलोमीटर इराक ने और 12,000 स्क्वायर किलोमीटर सीरिया ने अपने कब्ज़े में ले रखी है। नंबर 13। दोस्तों, कुर्द लोगों में आज भी यजीदी मजहब के मानने वाले लोग मौजूद हैं। ये यजीदी लोग अल्लाह को तो मानते हैं मगर किसी नबी पर यकीन नहीं रखते, और ये लोग मोर का बुत बनाकर उसे फरिश्ते का कॉन्सेप्ट देकर उसकी पूजा करते हैं। फैक्ट नंबर 12। दोस्तों, हमारी इंडियन पाकिस्तानी लड़कियां सोने को अपने हाथों या गले में हार के तौर पर इस्तेमाल करती हैं, मगर कुर्द लड़कियां सोने को ऐसे इस्तेमाल करती हैं जैसे लिबास। आपको कुर्द लड़कियों के पूरे ड्रेस में जगह जगह सोने के खूबसूरत डिज़ाइंस देखने को मिलेंगे, जो डिज़ाइंस इन खूबसूरत कुर्द लड़कियों के हुस्न पे 4 चांद लगा देते हैं और देखने वालों के होश उड़ा देते हैं। फैक्ट नंबर 11। दोस्तों, कुर्द लोग 99% सुन्नी मुस्लिम होने के बावजूद वर्ल्ड वॉर 1 में सल्तनत उस्मानिया का साथ नहीं दिया था, बल्कि उनके खिलाफ बरतानिया का साथ दिया था। क्या आप इनकी इस बेवकूफ़ी की वजह जानते हैं?
کیونکہ دوستو انگریز نے انہیں ایسی آزادی کا خواب دکھایا تھا جس خواب کی تعبیر آج تک حقیقت نہیں ہو سکی۔ اس لیے دوستو 1922 میں جب سلطنت عثمانیہ ٹوٹ گئی تو ایک پلان بنایا گیا کہ کرد لوگوں کو ایک الگ خود مختار کنٹری دیا جائے گا، مگر ترکی پوری طرح اس پلان کے خلاف تھا اور دھمکی دی کہ اگر کردستان بنایا گیا تو ترکی اس پہ حملہ کر دے گا۔ اس لیے ورلڈ وار 1 کے بعد مصطفیٰ کمال اتا ترک نے فوراً اس علاقے کو ترکی کا حصہ بنا دیا۔ تقریباً 4 کروڑ کی آبادی کے ساتھ کرد نسل ہی دنیا کی سب سے بڑی نسل ہے جسے آج تک اپنا خود مختار ملک حاصل نہیں ہوا۔ فیکٹ نمبر 9 دوستو، آزادی نہ ہونے کے باوجود ان لوگوں نے اپنا الگ فلیگ بنایا ہوا ہے جو 3 کلرز پر مشتمل ہے: ریڈ، وائٹ اینڈ گرین۔ ریڈ کلر کرد لوگوں کی آزادی کے لیے بہائے گئے خون کو ظاہر کرتا ہے، وائٹ کلر امن اور گرین کلر ان لوگوں کی خوشحالی کے لیے ہے۔ اس کے علاوہ 21 کونوں والا ایک سورج بھی ان کے فلیگ کے بالکل سینٹر پہ آپ کو نظر آئے گا۔ یہ 21 کونوں والا سورج ان 21 قبائل کو ظاہر کرتا ہے جنہوں نے پہلی دفعہ ایک ساتھ مل کر کردستان کی آزادی کا خواب دیکھا تھا۔ فیکٹ نمبر 8 کردستان دنیا کا وہ عجیب اور اکیلا ریجن ہے جس کو اگر آپ پورا دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو 4 مختلف کنٹریز کا ویزا لینا پڑے گا، یعنی ایران والے کردستان میں جانے کے لیے ایران کا ویزا، عراق والے کردستان میں جانے کے لیے عراق، اور ترکی کے حصے میں آئے کردستان کے لیے ترکی کا ویزا لینا پڑے گا۔ کردستان کا شہر اربل اس قدر خوبصورت ہے کہ اسے سیکنڈ دبئی کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ شہر دنیا کے سب سے پرانے لگاتار آبادی رکھنے والے شہروں میں سے بھی ایک ہے، اور دوستو کہا جاتا ہے کہ اگر کسی زمانے میں کردستان کو انڈیپینڈنس ملی تو یہی اربل شہر ان کا دارالحکومت بنے گا۔ دوستو مڈل ایسٹ کے ساتھ پوری مسلم دنیا میں کردستان ہی وہ اکیلا ملک ہے جو ڈانس کرتے ہوئے مرد اور عورت میں تمیز نہیں کرتا، یعنی مرد اور عورتیں ایک ساتھ مل کر ایک لائن میں ڈانس پرفارم کرتے ہیں۔ کردستان کا موسم گرمیوں میں انتہائی گرم اور سردیوں میں انتہائی سرد رہتا ہے، تو اگر آپ کو یہاں کا وزٹ کرنا ہے تو آپ کے لیے بہترین مہینے مارچ، اپریل اور مئی کے مہینے ہوتے ہیں۔ دوستو کرد لوگ 99% سنی مسلمز ہیں جو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی پیروی کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان میں سے کچھ لوگ کرسچنز، یہودی اور یزیدی مذہب کو بھی فالو کرتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کردستان میں نیا سال ہماری طرح 1 جنوری کو نہیں منایا جاتا بلکہ 21 مارچ کو منایا جاتا ہے؟ دوستو کیا آپ اس کی وجہ جانتے ہیں؟ یقیناً آپ نہیں جانتے ہوں گے۔ دوستو کرد لوگوں کے ساتھ ساتھ اس دنیا کے تقریباً 25 سے 30 کروڑ لوگ نیا سال 21 مارچ کو ہی مناتے ہیں۔ اس عقیدے کا تعلق آگ کے پجاریوں کے ساتھ ہے۔ دوستو ان کرد لوگوں نے اسلام تو قبول کر لیا مگر ان کے آباء و اجداد میں جو آگ کے ساتھ محبت تھی وہ آج بھی ان کی نسلوں میں شامل ہے۔ فیکٹ نمبر 2 دوستو کردستان کا وہ حصہ جو اس وقت عراق کے قبضے میں ہے نیچرل ریسورسز سے مالا مال ہے، مگر یہ بدبخت لوگ اپنا پیٹرول اور دوسری ریسورسز انٹرنیشنل مارکیٹ میں فروخت بھی نہیں کر سکتے کیونکہ ان کی ریسورسز پر عراق کا پوری طرح قبضہ ہے، اور عراق ہی ان کے پیٹرول اور دوسری ریسورسز کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں سیل کرتا ہے، اور اس سے آئے گئے پیسے کا 1/4 حصہ بھی ان بدنصیب لوگوں کے حصے میں نہیں آتا۔ مگر ہاں یہ ایک حقیقت ہے کہ وہ کردستان جو عراق کے قبضے میں آیا گیا ہے وہاں کے لوگ باقی کرد لوگوں سے زیادہ خوشحال ہیں۔ فیکٹ نمبر 1 دوستو ISIS جسے ہم لوگ داعش کے نام سے بھی جانتے ہیں، کہا جاتا ہے یہ داعش کے لوگ کسی بھی آرمی سے اتنا نہیں ڈرتے جتنا کرد فائٹر لڑکیوں سے ڈرتے ہیں۔ ایک طرف ان لڑکیوں کا بے پناہ حسن، دوسری طرف ان کی بہترین ٹریننگ ان کو ایک نایاب فائٹنگ فورس بناتی ہے۔
جو نہ صرف اپنے ملک کے لیے لڑتی ہیں بلکہ پورے کردستان میں عورتوں کے حقوق کی حفاظت میں بھی اپنا نمایاں کردار ادا کرتی ہیں۔ اسی کے ساتھ دوستو ہماری ویڈیو کا اپنے اختتام پر پہنچی۔ اگر دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل مسٹر زوبی کو سبسکرائب اور اس ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں بہت جلد اگلی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔